नफीसा शाह साहिबा, आप लोग आदाद व शुमार के पीछे, तनकीद ये है, हुकूमत भी ये कहती है कि आप आदाद व शुमार के पीछे छुप रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा 2 महीने से। और चले आपने नहीं भी करना, हाउ आर यू सो श्योर कि लोग वाकई आपकी कॉल पर अब उस तरह बाहर निकलेंगे, या लोगों को अगर ये खुदा ना खास्ता कोरोना वायरस इसी तरह फैलता रहा या ज्यादा स्प्रेड हुआ अगले 1 महीने के अंदर खुदा ना खास्ता, तो ये आपकी तहरीक तो शायद धरी की धरी रह जाएगी। हुकूमत को कैसे घर भेजेंगे आप? अब जनवरी में हुकूमत को घर भेजने की बात करते हैं, हुकूमत कैसे जाएगी अगर कोरोना वायरस ही खुदा ना खास्ता इतना फैल गया और इसकी शरह इतनी बढ़ गई? तो देखिए, हुकूमत के पास खुद वो कुंजी है। अगर वो चाहते हैं कि ऑपोजिशन जलसे करना बंद कर दे, एहतजाज करना बंद कर दे, लॉन्ग मार्च का कॉल वापस ले ले, हम बिल्कुल सब करने के लिए तैयार हैं। लेकिन हमारा शर्त यह है कि वजीर आजम घर जाए। आज वजीर आजम जो है ऐलान कर दें कि आई एम गोइंग और मुझसे नहीं होता, जो नहीं हो रहा, अपनी डिफीट एडमिट करें, कौम से अपोलोजाइज करें, तो हम अपने जलसे वलसे सारे मौखर कर देंगे और उसकी जरूरत ही नहीं पेश आएगी। हमारा जो डिमांड है उस पर तो हम अटल हैं, और वो डिमांड ये है कि हुकूमत जो है वो बुरी तरह, हुकूमत का जो कंटेनर वायरस लेके आए हैं, इस कंटेनर वायरस ने पूरे मुल्क का जीना जंजाल किया हुआ है। अच्छा जी। यरगमाल बनाया हुआ है। महंगाई, कमर तोड़ महंगाई जो है, उसने लोगों की तकलीफ जो है वो इतनी बेइंतहा कर दी है। आप मुझे बताएं, जब जो लोग वहां आए हैं वो सारे रिस्क लेकर इसलिए आते हैं कि वो समझते हैं कि उनके लिए ये हुकूमत ज्यादा बड़ी रिस्क है। हम समझते हैं ये हुकूमत मुल्क के लिए, मुल्क और पाकिस्तान की अवाम की सेहत के लिए, तालीम के लिए, बिजनेसेस के लिए, फार्मर्स के लिए ये हुकूमत ज्यादा बड़ी रिस्क है कोरोना वायरस से। ये जो कंटेनर वायरस लेके आते हैं, इन्होंने हुक्मरानी का इतना नफीसा शाह साहिबा, अलाउ मी प्लीज। देखिए, आप ये कह रही हैं आपको पता नहीं, आपने पहले फेज में कहा आपको पता नहीं है सेकंड वेव है, थर्ड वेव है, आपने कहा ये हुकूमत ज्यादा रिस्क है फार्मर्स के लिए, मजदूर के लिए। ये बीमारी, ये पेंडेमिक बहुत बड़ा रिस्क है, सियासत को छोड़ दीजिए, आप लोग तो खुद कहते रहे हैं। आज या तो आप गारंटी दे दें, पूरी पीडीएम इंक्लूडिंग पीएमएलएन आप सारे कह दें कि जी हम गारंटी देते हैं कोई कोरोना वायरस नहीं फैलेगा, ये सब झूठ है जो हुकूमत कर रही है, तो ठीक है आप रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिए, जल्द से करें, आप हुकूमत को इन राइटिंग दे दें। हुकूमत ने एक दिन भी, कितने डेथ्स हुए हैं इस वक्त? रिकॉर्डेड डेथ्स हो गए 7,500 से ऊपर, अनरिकॉर्डेड डेथ्स हजारों होंगे, हजारों, क्योंकि ये टेस्ट नहीं कर रहे थे। क्या एक दिन के लिए भी उन्होंने जिम्मेदारी ली? कितने डॉक्टर्स, 100 से ज्यादा डॉक्टर्स शहीद हुए, अस्पतालों में हुए, वो जलसों में नहीं है। क्या हुकूमत ने एक दिन भी जिम्मेदारी ली है? क्या वजीर ने, इनके कितने वजीरों ने इस्तीफा दिए? किस चीज की जिम्मेदारी ली है? ट्रेन हादसे हुए, 200 से ज्यादा लोग शहीद हुए, वो नहीं लेंगे, आप भी नहीं लेते, जिम्मेदारी ली है? आप भी नहीं आटा चीनी हो गया, एक वजीर ने, ये किस जिम्मेदारी की बात करते हैं? मुझे सिर्फ इतना बता दें, अगर आप जलसे करते रहे और आपके जलसों की वजह से बढ़ गया कोरोना वायरस, तो फिर वजीर आजम कहते थे लोग भूख से ज्यादा मर रहे हैं। आपने आटा गुम किया हुआ है, अच्छा, आपने चीनी गुम की हुई, आज भी भूख से ज्यादा लोग मर रहे हैं। मैं उनकी जबान जो है वो दोहरा रही हूं। ठीक है, चले ठीक है, आपका मौकफ है। मैं मियां महमूद रशीद साहब के पास जाऊंगा, लेकिन पहले मैं जरा ऑपोजिशन के कंबाइंड व्यू ले लूं। आप बार बार, अब मैंने उनसे भी यही कहा, नफीसा शाह साहिबा से, मियां साहब या तो आप हुकूमत को ना किसी को इन राइटिंग दे दें। उन्होंने कहा कोई जिम्मेदारी नहीं लेता, हुकूमत ने कब ली है जिम्मेदारी, लेकिन क्या आप लोग ये गारंटी करने के लिए तैयार हैं कि भाई हम कहते हैं ये सब फिगर झूठे हैं, कोरोना वायरस कोई नहीं फैल रहा, ना ही ये सेकंड वेव है, ये सब 2 नंबरी है और हमारे जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा? मैं एक बताऊं बतौर पाकिस्तानी कि आपको, कि आज पाकिस्तान में आइन कानून नाम की अमलन कोई चीज़ नहीं है। आप ये देखें कि पाकिस्तान के अदारे, माफ़ करना मुझे कहते हुए वो बड़ी तकलीफ़ हो रही है, अंदर से बड़े खोखले हो चुके हैं। पाकिस्तान के अदारों में जो लोग बैठे हैं वो बातें ये कर रहे हैं कि ये सिलसिला अगर कुछ देर और चल गया तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। मैं वो बात नहीं कहना चाहता जो लोग कह रहे हैं, मगर मुझे ये बताएं
کہ کیا میری پہنچ سے 2 وقت کی روٹی دور ہو جائے، میری پہنچ سے میڈیسن دور ہو جائے، میری پہنچ سے روزگار دور ہو جائے، میری پہنچ سے میری راس کھائی جائے یار. میں جو کام کر رہا ہوں، میں نے جو 30 35 40 سال سے اپنی راس بنائی تھی، 2 سالوں میں میری وہ راس ختم ہو کے رہ جائے تو میرا جینا کیسا بھائی، میرے بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ پھر میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر میں نے مرنا ہی ہے تو میں ایک رسک لے لوں کہ کم از کم اس سے جان چھڑا کے اپنے بچوں کا مستقبل تو سیو کر دوں. کیسے شور ہے کہ ان سے جان چھڑا لیں گے؟ آج تک کون سے وزیر اعظم نے ایسے ڈیمانڈ پہ استعفیٰ دیا؟ آپ نے دیا تھا؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. میں منیب آپ کو یہ کہتا ہوں کہ جب اپوزیشن احتجاج کرتی ہے کسی بھی حکومت وقت کے خلاف تو کوئی گارنٹی نہیں ہوتی، اور نہ کبھی اس طرح حکومتیں جاتی ہیں کہ احتجاج کی وجہ سے. لیکن آپ کو یقین ہے یہ جائے گی؟ وجہ کیا ہے؟ ہمیں یقین اتنا ہے جتنا آپ کو یہ علم ہے کہ آج اس وقت رات کے 11 بج چکے ہیں. ٹھیک ہے. میں آپ کو یقین اس لیے یہ دلا رہا ہوں کہ کسان باہر آ رہا ہے، ٹرانسپورٹر باہر آ رہا ہے، اچھا جی، آپ وکلا باہر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، سرکاری غیر سرکاری ملازم باہر آ رہے ہیں، تاجر باہر آ رہے ہیں. وجہ کوئی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا بتا دیں ان 2.5 سالوں میں مطمئن ہو ان کی پالیسیوں سے، کہ وہ سمجھ رہا ہو کہ چلیں 2.5 سال انہوں نے ہمارا رگڑا نکال لیا، آئندہ آنے والے جو 2.5 سال ہے اس میں بہتری آ جائے گی. کوئی آئندہ ان کی پالیسیوں سے بھی ہوپ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک آخری میاں صاحب کو بولنا وقت کٹ ہے سر. یار مجھے یہ بتائیں، یہ تو ہے پاکستان کا ایشو. اب دوسرا ایشو عوام کو یہ ہے کہ ہماری ریاست کہاں کھڑی ہے. دنیا میں ہم تنہا ہو گئے جس کے لیے 70 سال لڑے، مقبوضہ کشمیر ہمارے ہاتھوں سے نکل گیا. براجمان حکومت ہے نا. میاں محمود الرشید صاحب سن تو لیے آپ نے آرگومنٹ، سر کیسے رسپونڈ کریں گے؟ آپ سے جان چھوٹ رہی ہے ویسے بقول میاں جاوید لطیف صاحب. دیکھیں ایک تو مجھے ٹائم آپ بڑا کم دے رہے ہیں. نہیں پلیز دیں. میں نے بڑی لمبی تقریریں سنی ہیں دونوں کی. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں نے جو بات کی وہ ایک ہی لب لباب ہے اس کا کہ کسی طرح سے یہ گھر چلے جائیں، ہائے کسی طرح سے یہ گھر چلے جائیں. میں انہیں دونوں کو کہتا ہوں ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں، اتنی جگہ ہی کہاں ہے اب دل داغدار میں. یہ آپ کی حسرتیں یہ حسرتیں ہی رہ جائیں گی. آپ نے 4-6 جلسے اور کر لیے تو کر کے دیکھ لیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خواہش کہ ہائے یہ چلے جائیں، یہ گھر چلے جائیں، یہ حکومت گھر چلے جائے، بھائی کیا بات ہے. یہ گھر چلے جائیں، الیکشن لڑ کے جیت کے آئے ہیں، 22 سال کی جد و جہد ہے ہماری پارٹی کی پشت پہ. ہمیں کوئی گھر بھیجے گا تو لگ پتہ جائے گا گھر کیسے بھیجتے ہیں. اتنے آسانی سے گھر جانے والے نہیں ہیں. ہاں جی کان کھول کر سنیں، 5 سال کے لیے دونوں کو کہہ رہا ہوں کان کھول کر سنیں. یہ بھانمتی کا کنبہ جو ہے یہ ٹھیک ہے، یہ بات آپ کی 100% میں اتفاق کرتا ہوں آپ سے. آپ جن کو سنانا چاہ رہے تھے آپ نے سنا دیا، اور یہی آپ کا پرائم منسٹر کہتا ہے. آپ دونوں پارٹیوں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ دونوں پارٹیاں کان کھول کر سنیں کہ اتنی آسانی سے ہم نہیں جانے والے جناب. عوام کی اکثریت نے 1.70 کروڑ ووٹ دے کے ہمیں الیکٹ کیا ہے. ہمیں آپ کو برداشت کرنا ہوگا. ہم نے پوری قوم نے آپ کو برداشت کیا ہے 30 سال. ٹھیک ہے، اب آپ کو انتظار کرنا چاہیے پیشنس کے ساتھ. ہمیں ہمارا ٹینیور پورا کرنے دیں. اور یہ جو شام غریبہ روز آپ نے منائی ہوتی ہے نا، جو روتے پیٹتے ہیں آلو ٹماٹر روٹی، یہ میاں جاوید لطیف کو کوئی پوچھے تو ارب پتی آدمی ہے یار، تجھے کیا پتا غریب کی روٹی اسے مل رہی ہے نہیں مل رہی. خدا کا خوف کرو بات کرتے ہوئے بھی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جب غریب کی بات کرتے ہیں، یہ کسان مزدور کی بات کرتے ہیں، یہ روٹی اور بے روزگاری کی بات کرتے ہیں تو بڑی مذاق خیز باتیں لگتی ہیں. میں اپوزیشن والوں کو کہوں گا کہ جنوری کی ڈیٹیں نہ دیں. جنوری کی ڈیٹ ان کی رخصتی کی ڈیٹ ہے. ان کا بوریا بستر گول ہو جانا، 2 جلسیاں اور کر لیں گے. لوگ بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہیں. آج کرونا کے جو حالات ہیں پوری عوام دیکھ رہی ہے کہ اپوزیشن کس ہنسی اور مذاق کے ساتھ اس وبا کا مذاق اڑا رہے ہیں، ٹھٹھا کر رہے ہیں. اور قوم جو ہے اس نے پہلے بھی ذمہ داری کا ثبوت دیا تھا، اور عمران خان کے اور حکومت کے جو اقدامات تھے
یہ کوئی افسانوی باتیں نہیں کہہ رہا، پاسٹ کے اندر وہ درست ثابت ہوئی. یہ تو بڑی بڑھ کے باتیں کرتے تھے، ایسے کر دو ویسے کر دو، لیکن حکومت نے جو کیا الحمدللہ اس کے بڑے بہتر نتائج نکلے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ حکومت اب بھی سنجیدگی کے ساتھ سارے یہ کر رہی ہے اس طرح کے اقدامات. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اپوزیشن کو بھی سنجیدہ رویہ اپناتے ہوئے اس وبا سے عہدہ ہونے کے لیے حکومت کا ساتھ، حکومت کو بھی شاید بڑا دل کرنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے اپوزیشن کے ساتھ، کنونس کرنا چاہیے نا اپوزیشن کو. لڑ کے کام نہیں چلے گا. ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن کوئی یہ کہیں سلیکٹڈ ہیں، یہ لائے گئے ہیں، یہ چرا کے آئے ہیں، یہ زبردستی بٹھائے گئے ہیں اور ہمیں مانے نہ ہمارے وجود کو، تو ہم ان کے وجود کو کیسے مان جائیں گے؟